अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। मिस्टर एंड मिसेस बीस्ट, मरियम फयाज़, किस्त नंबर 9। अंधेरी रात की स्याह चादर ने पूरे शहर को अपनी आगोश में ले रखा था। रात बेहद उदास थी, ऐसे कि जैसे किसी की सदियों पुरानी जुदाई का नोहा सुन रही हो। चांद आसमान पर नहीं था, शायद वो भी इस दुख में शरीक था और छुप गया था। हवाएं जख्म खुर्दा आहें भरती हुई दरख्तों से लिपट रही थीं, जैसे किसी पिछड़े हुए महबूब की याद में लरस रही हों। गलियां खामोश थीं, मगर इस खामोशी में एक बेनाम सी चीख दफन थी, जो किसी अधूरे ख्वाब, किसी छूटे हुए हाथ या किसी बिछड़ जाने वाले की आखिरी हिचकी की गूंज थी। दूर कहीं एक शिकस्ता दरवाज़ा हल्की हल्की दस्तक दे रहा था, जैसे कोई लौट आने वाले का इंतज़ार कर रहा हो, मगर वो जिसका इंतज़ार था शायद कभी लौट कर ना आने वाला था। ये रात नहीं थी, ये दुख की एक ना ख़त्म होने वाली कहानी थी, जिसे हर गुजरने वाले लम्हा मज़ीद स्याह करता जा रहा था। कहानी? हाँ, कहानी। स्याह। हाँ, स्याह। मगर क्या? माज़ी का अक्स। अक्स। हाँ, अक्स। क्या है अक्स? भयानक, शिकस्ता ख्वाब, एक तारीख रात, मोहब्बत के इख्तिताम की चीख। चीख? हाँ, चीख। किसकी? मोहब्बत के इख्तिताम की। इख्तिताम? हाँ, इख्तिताम। मुकम्मल क्यों नहीं? मुकम्मल कुछ नहीं। मोहब्बत भी नहीं? मोहब्बत ही तो अधूरी है। तो कामिल क्या है? कामिल सिर्फ एक है, जो हर चीज़ का खालिक है, आशिक का भी, महबूब का भी, और मोहब्बत का भी। मोहब्बत? हाँ, मोहब्बत। रात तक के तकरीबन 2 बजे का वक्त था जब इसकी स्याह रोल्स रॉयस उस फार्म हाउस में दाखिल हुई। उसकी गाड़ी की तरह इसका माजी भी स्याह था। शायद नसीब थी। वो अपनी गाड़ी से निकला तो सामने ही हैरी इसका मुंतज़िर था, मगर वो सबको नज़रअंदाज करता अंदर दाखिल हुआ और अपने कमरे में चला गया जहाँ वो रह रहा था। हैरी को इसकी हालत कुछ गैर महसूस हुई तो वो उसके पीछे गया, मगर इसके कदम कमरे के दरवाजे पर ही जम गए, क्योंकि अंदर से तोड़-फोड़ की आवाज़ें आ रही थी। हैरी को ये आवाज़ें कमरे से आ रही थी, जबकि ज़ैन को ये आवाज़ें अपने अंदर से आ रही थी। जब चीज़ें तोड़कर उसे सुकून न मिला तो इसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। वो पागलों की तरह चीख रहा था। हैरी अंदर जाने का इरादा तर्क करते कदम मुड़ा और कमरे के बाहर रखे एक सोफे पर जा बैठा। मे गॉड ग्रांट हिम पीस। हैरी ने दुआ की और खामोश होकर बैठ गया। अब इसे सुबह का इंतज़ार करना था, जबकि अंदर से आवाज़ें अब तक आ रही थीं। ज़ैन इस वक्त अपने होश में न था। इसके सर पर जनून सवार था। वो अपने सर पर बार बार हाथ मार रहा था, जैसे मातम कर रहा हो। बर्बाद कर दिया तुमने मुझे उनुशे। क्यों नहीं निकलती हो तुम मेरे दिमाग से? निकल जाओ, निकल जाओ। क्यों नहीं जाती? बर्बाद कर दिया तुमने मुझे, बर्बाद कर दिया। बार बार क्यों मेरे सामने आती हो? क्यों नहीं छोड़ता पीछा मेरी मासी? क्यों? कुछ देर चीखने के बाद जब उसे सुकून न मिला तो उठा और अपने सामान से कुछ तलाशने लगा। मतलूबा चीज़ मिलने के बाद उसने शीशे में से 3 गोलियां निकाली और उनको मुंह में डालता पानी का गिलास मुंह से लगा गया। पानी की मखसूस मिकदार को अपने अंदर उंडेलते बचा गिलास पानी समेत उसने दीवार पर दे मारा और बेड पर ऊंधे मुँह जा गिरा। कुछ देर में नींद ने उसे अपनी आगोश में ले लिया। तकरीबन 3:16 का वक्त। बारान की बेंटली सुल्तान हवेली की पिछली तरफ रुके। बारान खामोशी से गाड़ी से निकला और दीवार फलांगता एक गैलरी से होता हुआ दूसरी गैलरी में पहुंचा। ऊपर एक पाइप को देखो जो पहली मंजिल से थोड़ा नीचे तक था। पाइप के अख्ताम के तकरीबन 3 फुट के फासले पर एक खिड़की थी जो खुली थी। बारान बड़ी एहतियात से इस पाइप पर चढ़ा और ऊपर पहुंचते उसने खिड़की की चौखट को मजबूती से थामे और उसे पूरे झटके से अपना पूरा वजन इस पर डालते खिड़की पर चढ़ने में कामयाब हो गया। वो खिड़की के जरिए कमरे में दाखिल हुआ तो अंदर एक अजीब सा सकूत छाया हुआ था। साइड में मरियम बेड पर इस्तराबी कैफियत में सोई हुई थी। इसका वजूद पसीने से शराबोर था और माथे पर बल पड़ते और गायब हो जाते। वह नींद में मुसलसल कुछ बड़बड़ा रही थी। बारान कदम कदम चलता इसके पास जा खड़ा हुआ और इसका चेहरा बगौर देखने लगा। शायद उसे बुखार था जो टूट रहा था। उसकी ये कैफियत बारान की समझ से बाहर ही। वो इतना क्यों डर रही थी और किससे डर रही थी? बहुत से सवाल थे जिसका जवाब सिर्फ मरियम ही दे सकती थी। बारान बेड पर ही उसके साइड पर जगह बना के बैठा और उसके बालों में उंगलियां चलाने लगा। मरियम की बड़बड़ाहट कुछ ही देर में बंद हो गई और वो पुरसकून हो गई थी। बारान ने इसके माथे पर हाथ रखा जो ठंडा हो रहा था। अपने माथे पर किसी का लम्स महसूस करते वो कुसमुसाने लगी। बारान इस पर कंबल दुरुस्त करता जल्दी से उठा और जिस रास्ते से आया था इसी से वापस चला गया। मरियम उठकर बैठी, इधर उधर देखने लगी। उसे महसूस हुआ था कि कोई उसके साथ बैठा हुआ था, किसी ने उसका छुआ था। इस लम्स में मोहब्बत थी, फिक्र थी, मगर शायद वहम था। वहम? हाँ, वहम।
وہ ایک بار پورے کمرے میں نظر دوڑاتی دوبارہ سے لیٹ گئی اور آنکھیں موند لی۔ رات کی اندھیری آہستہ آہستہ اپنے اختتام کو پہنچ رہی تھی۔ اندھیری رات کے بعد صبح کے دھیرے دھیرے شہر پر اتر رہی تھی۔ سیاہ آسمان کے دامن میں ایک مدھم سی سفیدی پھیلنے لگی تھی، جیسے کسی نے رات کے اندھیرے کو آہستہ آہستہ سمیٹ کر روشنی کا دامن بچھا دیا ہو۔ درختوں کی بھیگی شاخیں رات بھر کی خاموشی کے بعد شبنم کے بوجھ سے لرز رہی تھیں۔ فضا میں ہلکی سی خنکی کھلی ہوئی تھی۔ دور کہیں سے اذان کی آوازیں ابھری، جیسے کسی نے نیند سے بیدار ہوتے شہر کے کان میں امید کا ترانہ پھونک دیا ہو۔ روشنی کا ہر نیا ذرا سا ذرا گویا یقین دلا رہا تھا کہ اندھیری رات ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی، صبح آتی ہے، روشنی بکھرتی اور زندگی ایک بار پھر جاگ اٹھتی ہے۔ صبح کا سویرا چہار جانب پھیلتا زندگی کی نوید لائے ہر سو پھیل رہا تھا۔ آج کا دن سلطان حویلی اور کارا بے مینشن کے تمام افراد کے لیے بہت خاص تھا۔ آج رخصتی کا فنکشن تھا اور سب تیاریوں میں مصروف تھے۔ رباب کارا بے اس وقت کچن میں ٹھہری کام دیکھ رہی تھی کہ باران کچن میں داخل ہوا۔ کیا ہو رہا ہے؟ باران کچن میں داخل ہوتے ہوئے پوچھا۔ ہلکا پھلکا بنوا رہی تھی کھانے کے لیے، رباب کارا بے نے مصروفیت سے جواب دیا۔ باران کچھ دیر خاموش رہا، پھر تمہید بارتے بولا، ماما آپ سے ایک بات پوچھوں؟ فرحان آہستگی سے پوچھو۔ ہاں ہاں ضرور پوچھو، رباب بیگم چلتے ہاتھوں کے ساتھ بولی۔ مریم کی کوئی بہن بھی تھی کیا؟ فرحان آخر میں اپنی آواز کو دھیما کر گیا۔ رباب کے چلتے ہاتھ رکے، ان کے چہرے کا رنگ پھیکا ہوا جسے باران نے بخوبی نوٹ کیا۔ تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ وہ خود کو کمپوز کرتے ہوئے بولی۔ ویسے ہی، باران نے کندھے اچکاتے لاپرواہی سے بولا۔ انوشے نام تھا اس کا، مریم کی سوتیلی بہن تھی وہ۔ رباب بیگم کے لہجے میں غم تھا۔ سوتیلی مطلب؟ باران حیرانگی سے بولا۔ فرحان اور انوشے مریم کے سوتیلے بھائی بہن ہیں۔ برہان بھائی کی 2 شادیاں تھیں۔ مریم ان کی پہلی بیوی میں سے ہے، جبکہ فرحان اور انوشے ان کی دوسری بیوی میں سے تھے۔ رباب بیگم تفصیل سے بتاتے ہوئے بولی۔ تو کیا فرحان مریم کا سوتیلا بھائی ہے؟ باران نے استفسار کیا۔ ہاں، تو کیا ہوا تھا اسے؟ باران نے ایک اور سوال داغا۔ رباب بیگم کی سانس گلے میں اٹکی، مگر وہ ہمت کرتے ہوئے بولی۔ خودکشی کی تھی یا اس نے پھر شاید قتل؟ رباب بیگم بولی۔ کس نے کیا تھا اس کا قتل؟ باران نے دلچسپی سے ایک اور سوال داغا۔ پتہ نہیں، باران کیوں میرا سر کھا رہے ہو؟ رباب بیگم زد چھوتے ہوئے بولی تو باران کچھ دیر کے لیے چپ ہوا۔ کیسی دکھتی تھی وہ؟ باران نے استفسار کیا۔ بہت خوبصورت، بالکل ہو بہو مریم کے جیسے، اس کے جیسے نئے نقش، سب کچھ بالکل مریم کی طرح تھا، بس اس کے گال پر ڈمپل نہیں پڑتے تھے جیسے مریم کے پڑتے تھے، ورنہ باقی ہو بہو مریم سے یکساں تھی، رباب بیگم کھوئے ہوئے لہجے میں بولی۔ باران خاموشی سے سنتا رہا۔ چلو اب جاؤ دیکھو جا کے سارے انتظامات، اتنے کام پڑے ہیں ابھی، رباب بیگم سے موضوع سے ہٹاتے ہوئے بولی تو کچن سے باران باہر نکلا۔ دوپہر کی ہلکی کھنکدار دھوپ اس وسیع فارم ہاؤس پر پڑ رہی تھی۔ سین کمرے سے تیار ہو کر باہر نکلا۔ اس کے تاثرات بالکل اسپاٹ تھے، کہیں سے نہیں لگ رہا تھا کہ رات کو اس نے کیا فساد کھڑا کیا تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکلا تو سامنے ہی ہیری اس کے انتظار میں کھڑا تھا۔ سر آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ ہیری نے اس کے پاس آتے سوال کیا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، سین نے ہنوز اسپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ سر ناشتہ ریڈی ہے، آپ کہیں تو لگوا دوں؟ ہیری مؤدبانہ انداز میں بولا۔ ہاں لگوا دو، زین بولا۔ سر ایک اور بات، وہ کوئی آدمی آیا ہے، احسان سر، وہ ہاں بھیج دو اسے، میں نہیں بلایا۔ زین اسے بولتے ساتھ ہی آگے لاؤنج کی طرف بڑھ گیا۔ لاؤنج میں داخل ہوتے ہوئے سامنے جہازی سائز کے صوفے پر ٹانگ چڑھا کر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر گزری تھی کہ ہیری کے ساتھ لاؤنج میں ایک عمر رسیدہ شخص حاضر ہوا۔ سلام صاحب، اس عمر رسیدہ شخص نے اسے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، احسان چچا کیسے ہیں؟ زین سنجیدگی سے بولا۔ اللہ کا کرم ہے صاحب جی، آپ نے مجھے یاد کیا۔ جی مجھے آپ سے کام تھا، زین نے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو آپس میں پیوست کرتے بولا۔ جی صاحب حکم کریں، وہ شخص بولا۔ میرے کچھ آدمی آپ کے ساتھ لے جائیں اور شمس پیلس کھلوا کر اس کی صفائی کروائیں۔ زین نے اپنی بات مکمل کی تو سامنے کھڑا اس عمر رسید شخص کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں نمایاں ہوئیں۔ مگر صاحب جی، حنان صاحب کی اجازت کے بغیر؟ اس سے پہلے کہ ان کی بات مکمل ہوتی زین بیچ میں بول پڑا۔ 3 دن ہے آپ کے پاس، چوتھے دن میں پیلس میں ہوں گا، زین اپنی بات پر زور دیتے ہوئے بولا۔ جی صاحب جی، وہ شخص حکم کی تائید کرتا وہاں سے نکلا، جبکہ ہیری اس کی طرف متوجہ ہوا۔ سر آپ شمس پیلس کیوں جانا چاہتے ہیں؟ ہیری نے ناسمجھی سے سوال داغا۔ اس کی بربادی کی شروعات میں وہیں سے شروع کروں گا جہاں اس نے مجھے برباد چھوڑا تھا، زین چہرے پر چٹانوں کی سختی لیے بولا۔
सर कौन? हैरी ने इस्तफसार किया। इसके सवाल पर जैन भी भरपूर अंदाज में मुस्कुराया मगर खामोश रहा। इसकी मुस्कुराहट में कुछ था कि हैरी अंदर से काम किया। सुल्तान अवधी में आज उदासी और गहमा गहमी का आलम था क्योंकि आज इनकी लाडली बच्चियों ने रुखसत हो जाना था। माँ पारा का सुबह से रो रो कर बुरा हाल था। सब लोग उदास थे मगर मुतमईन भी कि इनकी बच्चियाँ अपने घरों की हो जाएंगी। इस वक्त वो बाथरूम में आईने के सामने ठहरी मुंह पर पानी के छींटे मार रही थी। उसने हाथ चेहरे पर फेरा और आईने में अपने अक्स को देखने लगी जिसकी आंखों में इंतकाम, नफरत और डर की मिलीजुली लकीरें मौजूद थीं। आईना सच का वो टुकड़ा है जो चेहरे पर छुपे हर राज को बेनकाब कर देता है, मगर कुछ सच ऐसे होते हैं जो अक्स में भी कैद नहीं किया जा सकते। गम की गहरी दरारें, इंतकाम की सुलगती चिंगारियाँ, डर के लरसते साए और नफरत की स्याह परतें, ये सब इस आईने के पार दिल की तारीख गहराइयों में दफन होते हैं। मगर जब वक्त का नाखून इन जख्मों को कुरेदता है तो राज आईने की दर्जों से टपकने लगते हैं और अक्स में छुपा अंधेरा हकीकत पर गालिब आ जाता है। मगर मजबूरियाँ इंसान के पैरों में बेड़ियाँ डाल देती हैं। वो भी इस वक्त मजबूरियों की बेड़ में जकड़ी हुई थी। उसके दिल में नफरत, इंतकाम और डर के बबूले एक साथ फूट रहे थे। मरियम, तुम चुप रहोगी? तुम्हें अनुषा की कसम है, तुम कुछ नहीं कहोगी। तुम तो मेरी मजबूत बेटी हो ना, मजबूत बनो, तुम मजबूत हो। आयशा सुल्तान की तकलीफ बात बात कर याद कर उसके दिमाग में गूंज रही थी। मरियम ने अपना अक्स एक बार फिर आईने में देखा और फिर अपनी नज़रों से नज़रें चुराती मुड़ गई और वॉशरूम से बाहर निकल गई। उसे मजबूत और साबित कदम रहना था। मजबूत? हाँ मजबूत। साबित कदम? हाँ साबित कदम। लेकिन क्यों? इंतकाम के लिए। किसका इंतकाम? मोहब्बत का। किसकी मोहब्बत? लंबी दास्तान है, फिर कभी सही। कब? वक्त आने पर। वक्त? हाँ वक्त। यकीन नहीं? किस पर? वक्त पर। क्यों? अक्सर मतलूबा वक्त कभी नहीं आता। वक्त आएगा, ज़रूर आएगा। इतना यकीन कैसे? वबाल को भी कभी कोई रोक सका है? वबाल? हाँ वबाल। शाम का उदास साया धीरे धीरे ज़मीन पर फैल रहा था, जैसे किसी खामोश उदासी ने पूरे आसमान को अपनी लपेट में अपनी बाहों में भर लिया हो। हवा में हल्की खनकी थी और दरख्तों के पत्तों में सरगोशियाँ थी, जैसे कोई पुरानी कहानी दोहरा रहे हों। सूरज की आखिरी किरणें दीवारों पर सूरज सोने की लकीर खींचती जा रही थीं और शहर के गली कूचे एक उदास तन्हाई में डूब रहे थे। कहीं दूर अजान की आवाज़ें सन्नाटे को चीरती हुई आई, मगर इसके बाद खामोशी और गहरी हो गई, जैसे शाम के साए में कोई बिछड़ा हुआ लम्हा दफन हो रहा हो। सब लोग तैयार होकर हाल पहुंच चुके थे। तमाम दुल्हनें और रूसी रवाज में तैयार होकर ब्राइडल रूम में इंतज़ार कर रही थीं। तो दूसरी तरफ हाल में कुछ लड़के स्टेज पर खड़े थे तो कुछ मेहमानों को रिसीव कर रहे थे। सुल्तान नवीद से हातिम, ईसा, मूसा, बलाज और हना ने एक ब्लैक शेरवानी पहन रखी थी, तो कारा बे मेंशन से मुराद और अहमद ने गोल्डन शेरवानी पहन रखी थी। वो तमाम लड़के किसी रियासत के शहजादे मालूम हो रहे थे। इनके बरक्स बरान और जहां ने ब्लैक शलवार कमीज ज़ेबतन की हुई थी, जिनमें वो दोनों नहायत हैंडसम लग रहे थे। तो इस तरफ ज़ैनब माही ने गठजोड़ बना रखा था कि इन सब को लूटने के लिए वो दोनों भी नहायत पुरकशिश लग रही थी। जहान की तो नज़रें ही नहीं हट रही थी। माहीन लगी इतनी हसीन रही थी। गोल्डन रंग के लॉन्ग फ्रॉक पहने, होंठों पर डीप रेड लिपस्टिक लगाए वो नज़र लग जाने की हद तक हसीन लग रही थी। ज़ैनब ने सफ़ेद रंग का जोड़ा ज़ेबतन कर रखा था और लाइट मेकअप में भी वो किसी के दिल के तार को छेड़ने का हुनर रखती थी, जबकि वो बार बार दरवाजे की देख रही थी, जैसे किसी की राह देख रही थी। मरियम अब तक हाल नहीं पहुंची थी। माहीन और ज़ैनब कब से इसी के इंतज़ार में खड़ी थी ताकि उसे भी अपनी गैंग में शामिल कर चुके। फरहान सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस नहायत पुरकशिश लग रहा था। हीर ने भी सफ़ेद फ्रॉक पहन रखी थी, तो दूसरी तरफ मुस्तफ़ा ने भी सफ़ेद शलवार कमीज़ पहनी हुई थी। कुछ ही देर गुजरी थी जब मरियम हाल में दाखिल हुई। बारहान ने दूर से ही इसे देखा था तो 1 मिनट के लिए जैसे पत्थर का हुआ था। मरियम इसकी भेजी हुई सफ़ेद मैक्सी में आसमान से उतरी कोई हूर मालूम हो रही थी। होंठों पर पहली मर्तबा उसने रेड डीप लिपस्टिक लगाई रखी थी, जिसमें उसकी दूध से सफ़ेद रंगत मज़ीद खुल रही थी। हाल में दाखिल होने की देर थी जब माहिर और ज़ैनब इसके सर हुई। शुक्र है आप आ गई, हम कब से आपका इंतज़ार कर रहे थे। ज़ैनब और माहीन एक साथ बोले तो मरियम ने हैरानगी से इनको देखा। क्यों भाई, क्या हो गया? मरियम हैरत के ज़ेर असर बोली। भाई देखिए, हमारा है इन सबको लूटने का इरादा। अब हम छोटों की कौन सुनेगा? आपका फिर कुछ असर है बात में? प्लीज़ हमारे गैंग में शामिल हो जाएं। माहिर मिन्नत करते हुए बोली, जबकि ज़ैनब ने उसे मासूमियत से देखा तो मरियम बेसाख्ता हंस दी। ठीक है भाई, मैं तुम लोगों के साथ हूँ, क्या याद करूँगी? मरियम ने हाथ जलाते कहा तो बेसाख्ता दोनों इसके गले लगी।
اتنے میں باران ان کے پاس پہنچا اور گلا کھنکارا۔ ماہین اور سینب اشارہ سمجھتے مسکان دباتے سائڈ پر ہوئے۔ باران مریم کے بالکل سامنے کھڑا اور بغور اسے دیکھنے لگا۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ مریم نے سوال کیا۔ میری مدھو مکھی لگ رہی ہوں، باران شرارت سے بولا تو مریم ہنس دی۔ مریم کا اکلوتا ڈمپل نمایاں ہوا۔ سر پلیز ایک پکچر، ایک کیمرہ مین ان کے پاس آتے ہوئے بولا۔ وہ دونوں ایک ساتھ کھڑے ہوئے۔ باران کی نظر فرحان پر پڑی جو انہیں دیکھ رہا تھا تو بے ساختہ باران نے مریم کو ایک بازو کے حصار میں لیا۔ فرحان نے مٹھیاں بھینچی۔ اس کی اس حرکت پر باران نے مسکراہٹ ضبط کی۔ سر پلیز میم کا ہاتھ پکڑیں، کیمرہ مین بولا تو باران نے مریم کا ہاتھ پکڑا۔ مریم کے چہرے پر کسا کے رنگ بھرے۔ سر ایک دفعہ ایسے، کیمرہ مین نے پھر ایک پوز بتایا تو اس کی بار دونوں کی بس ہوئی۔ باران نے غصے سے اسے دیکھا اور بولا، دفعہ ہو جائے یہاں سے۔ باران اسے دور سے اشارہ کرتے ہوئے بولا جبکہ بیچارے کی بے عزتی ہی ہوگی۔ ویسے بھائی زن مریدی کی یہ آخری لیول ہے۔ جہان ان کے پاس سے گزرتے ہوئے کان میں پھنکارا تو مریم کی ہنسی بے ساختہ چھٹی جبکہ باران کا غصے سے چہرہ سرخ ہوا۔ میں آتی ہوں۔ مریم ہنستے ہوئے ماہین اور زینب کی طرف بڑھ گئی جبکہ جہان باران کے ہتھے چڑھ چکا تھا۔ بہو جاؤ، بچیوں کو لے آؤ۔ داجی عائشہ سلطان اور رباب بیگم سے بولے تو وہ ساری عورتیں برائڈل روم کی جانب بڑھیں۔ کچھ ہی دیر میں باری باری سب ہال میں داخل ہوئیں۔ دلہنوں کو ان کے دلہوں کے ساتھ سٹیج پر بٹھایا گیا۔ یہ احمد کہاں ہے؟ مشل کو اکیلا بیٹھ کر داجی بولے۔ ہم لے کر آتے ہیں ان کو۔ باران بولا تو جہان اور باران کے قدم باہر کی جانب بڑھے۔ کچھ ہی دیر میں باران، جہان اور کچھ اور لڑکے احمد کو لے کر ہال میں داخل ہو رہے تھے۔ ابھی وہ داخل ہوتے کہ ماہین زینب مریم نے ان کا راستہ روکا اور داخلی دروازے پر ایک لال رنگ کا دوپٹہ باندھ دیا۔ یہ کون سا طریقہ ہے مانگنے کا؟ جہان کے منہ میں کھجلی ہوئی۔ تم تو چپ ہی رہو ورنہ جوتا اٹھا کر ماروں گی، مریم غصے سے بولی۔ پورے 1 سال اور 3 دن بڑا ہوں میں آپ سے، جہان کالو جھاڑتے بولا تو مریم نے آنکھیں گھمائی۔ پھر شرم کرو، ابھی تک یونیورسٹی میں پڑھتے ہو اور مریم بزنس سنبھالتی ہے۔ زینب نے اس پر طنز کیا۔ ہاں تو انہوں نے خود کٹھی 2 کلاسیں پڑھی ہیں، میرا کیا قصور اس میں؟ پتہ نہیں کون سی جلدی تھی ان کو۔ جہان بھی دوبدو بولا۔ دفعہ کرو، مٹی پاؤ احمد بھائی، چلیں شرافت سے دورنا نکالیں، پھر ہی انٹری ملے گی حال میں، ورنہ ہم نے رخصتی نہیں دینی اپنی پیاری بہن کو۔ ماہین ہاتھ پھیلاتے ہوئے بولے۔ چل یار واپس چلتے ہیں، نکاح تو ویسے بھی ہو گیا، خود ہی بھیج دیں گے۔ باران احمد کے کان میں پھنکارا کہ بے ساختہ احمد کی ہنسی چھوٹی۔ کیا بولا ہے تم نے؟ مریم آئی برو اچکاتے ہوئے پوچھا۔ بھائی نے بولا ہے واپس چلتے ہیں، نکاح تو ہو ہی گیا ہے، خود ہی بھیج دیں گے۔ جہان ایسے بولو جیسا رٹا لگایا ہو، سبق سنا رہا ہو۔ حقیقتاً اس نے کچھ دیر پہلے کا بدلہ اتارا تھا۔ باران نے باقاعدہ دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے اسے لعنت سے نوازا۔ تم تو چپ ہی رہو، مریم آنکھیں گھماتے باران کو بولی۔ باران نے آنکھیں چھوٹی کرتے اس کو دیکھا۔ ویسے مریم مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی، احمد افسوس سے بولا۔ میں نے کہا ہے کہ مجھ سے امیدیں لگاؤ، چلو شرافت سے پیسے نکالو ورنہ میں تمہارے سارے کرتوت جا کے ابا حضور کی گوشت گزار دوں گی، پھر کروا لینا رخصتی۔ مریم نے آخری حربہ آزمایا۔ آخر احمد نے ہار مانی۔ باران دے دیں ان کو پیسے، احمد بولا تو باران نے ہونکوں کی طرح اسے دیکھا۔ میں کس خوشی میں دوں، میری شادی تھوڑی نہ ہے، باران تیز لہجے میں بولا۔ ہاں تو ہم نے روکا ہے تجھے، میری طرف سے ابھی لے لے رخصتی۔ کیوں مدھو مکھی؟ احمد شرارت سے بولا تو مریم کا چہرہ سرخ ہوا۔ تو چپ ہی رہ، باران جیب سے چیک بک نکالتے ہوئے بولا۔ آخر نیکی ادائیگی کے بعد انہیں حال میں انٹری مل گئی تو احمد کو سٹیج پر مشل کے برابر بٹھا دیا گیا اور باقی کی رسمیں کی گئی۔ رسمیں؟ نہیں تو پھر؟ ڈکیتی، ہاں ڈکیتی۔ ان دنوں نے سب کو باری باری دودھ پلائی کی رسم کے وقت بھی لوٹا، اس کے بعد بھی رخصتی کی باری آئی۔ ان سب کو دعاؤں کے سائے میں رخصت کر دیا گیا۔ سب کی آنکھیں نم تھیں مگر سب مطمئن تھے کہ بچے اپنے گھروں کے ہو گئے۔ رات اپنی پوری تاریکی کے ساتھ زمین پر اتر چکی تھی۔ آسمان پر بادلوں کی ہلکی تہ تھی اور ستارے بھی جیسے دھند کے پیچھے چھپ گئے ہوں۔ درختوں کے سائے زمین پر عجیب سی شبیہ بنا رہے تھے اور ہوا کے ہلکے جھونکے پتوں کو سرسرانے پر مجبور کر رہے تھے، جیسے کوئی سرگوشیوں میں کوئی بھید سنا رہا ہو۔ دور کہیں الو کی آواز ان خاموشی میں ارتعاش پیدا کر رہی تھی اور گھاس پر پڑی شبنم قطرے قطرے ٹھنڈک کی چادر بن رہی تھی۔ اندھیرا ہر شے کو اپنی لپیٹ میں لے چکا تھا، جیسے یہ رات کسی گمشدہ خواب کی سرحد ہو جہاں روشنی کا گزر ممنوع ہو۔ فرحان اس وقت گاڑی میں جہان کے ساتھ موجود تھا۔ بقول جہان کے اس نے فرحان سے کوئی ضروری بات کرنی۔ تمہیں مجھ سے کیا کام پڑ گیا ہے؟ فرحان ڈرائیونگ پر فوکس کرتے ہوئے بولا۔ دراصل ایک مشورہ لینا تھا، جہان بولا۔ تم جیسی شیطانی کھوپڑی نے مجھ سے مشورہ لینا تھا؟ فرحان گاڑی روکتے ہوئے حیرانگی سے بولا۔ ہاں ہائے، میں کون سا ابو جہل ہوں؟ جہان اداسی سے بولا۔
नहीं, तुम अबलीस हो, वो भी नूरानी शक्ल वाले। फरहान हंसते हुए बोला। अच्छा बस करें, जहान बोला। अच्छा बता क्या बात है? फरहान दोस्ताना लहजे में बोला। वो दरअसल माहीन और मैं एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, बस डिपार्टमेंट अलग है। अच्छा। फरहान दिलचस्पी से बोला। तो ये कि मैं चाहता हूँ माहीन मुझसे दोस्ती कर ले। भैया मनकून ही इसका, लेकिन उसने एक शर्त रख दी है। क्या? कि अगर मैं उसके बाइक चलाना सिखा दूँ तो वो मुझसे दोस्ती कर लेगी। जहान ने उसे पूरी बात बताई। और मुझे बताने का मकसद? फरहान बोला। आपको बताने का मकसद ये है, अगर कल को ये बात उसके खड़ूस भाई को पता चल भी गई तो आप मुझे बचा लेंगे। जहान बोला। और मैं तुम्हें क्यों बचाऊंगा? माहीन के लिए। जहान बोला। ये सच था, फरहान को माहीन भी मरियम की तरह ही अजीज थी, जिस बात का फ़ायदा वो उठा रहा था। लेकिन तुम हनान से क्यों डर रहे हो? फरहान ने इस्तफसार किया। आपको नहीं पता, वो तो चाहते ही नहीं थे कि माहीन का निकाह मेरे से होता। पता नहीं क्या दुश्मनी है इन्हें मेरे से। अच्छी खासी शक्ल है मेरी, जलते हैं मेरे हुस्न से। जहान अकड़ते हुए बोला तो फरहान की हंसी छूटी। चल ठीक है, बचा लूंगा, क्या याद करेगा? फरहान इसके कंधे पर चपत लगाते हुए बोला। आप फिक्र न करें, जब आपको भी मेरी ज़रूरत पड़ेगी आप मुझे बस एक कॉल कर लीजिए, मैं बड़े काम की चीज़ हूँ। जहान इससे बोला। जानता हूँ, फरहान ने बोलते साथ ही गाड़ी काराबे मेंशन के आगे रोकी। चले मैं चलता हूँ फरहान भाई, मैंने ना बड़ा एतबार करके आपको सब कुछ बताया, आप किसी को बताइएगा मत प्लीज़। जहान तमहीद बांधते हुए बोला। बेटा जी तेरी बातें किसी को बताने लायक हैं? फरहान ने इस पर तंज किया तो जहान मुंह बनाता गाड़ी से निकला। उसके बाहर निकलते ही फरहान ने गाड़ी आगे को बढ़ा दी। रात के तकरीबन 12:10 मिशेल कमरे में बैठी कब से अहमद का इंतज़ार कर रही थी और आखिर इंतज़ार करते करते इसकी बस हुई। उसने सीधे होते अपनी कमर बेड की पुश से टिकाई और अपना मोबाइल उठाते इंस्टाग्राम स्क्रॉल करने लगी। कुछ ही देर में अहमद कमरे में दाखिल होकर इसकी नज़र बेड पर पड़ी, जहाँ मिशेल मज़े से मोबाइल स्क्रॉल करने में मसरूफ़ थी। उसने गला खंखारा मगर वो मुतवज्जो ना हुई। अहमद नफ़ी में सर हिलाते अपनी शेरवानी के बटन खोलता इसे खुद पर से अलग किया। नीचे उसने वाइट कुर्ता पहन रखा था। उसने कुछ सुख का सांस लिया। मिशेल की अचानक निगाह पड़ी तो उछलकर सीधी हुई। हाँ हाँ, आप कब आए? उसने मासूमियत से सवाल किया। अहमद के दिल ने एक बीच मिस की। मैं 5 मिनट से यही हूँ, अहमद गंभीर आवाज़ में बोला। उसके बोलते ही मिशेल अचानक से बेड पर घुटनों के बल खड़ी होती कमर पर हाथ रखते बोली। बाहर जाएं, जब मैं आवाज़ दूँ तब आइएगा। मिशेल दरवाजे की तरफ इशारा करते बोली। अहमद होनको की तरह उसे देखेगा। हाँ, लेकिन क्यों? अहमद का ये रूप देखते थोड़ा झिझका। जाए ना, मिशेल जिद करते हुए बोली तो अहमद नाचार बाहर चला गया। मिशेल जल्दी से बेड पर तरतीब से बैठी और चेहरे पर लंबा सा घूंघट ओढ़ लिया। आ जाए। मिशेल के बोलने की देर थी कि अहमद कमरे में दाखिल हुआ और आहिस्ता से बेड की साइड पर टिक गया। चले, अब घूंघट भी उठाए। मिशेल जिद होकर बोली तो अहमद ने मुस्कान दबाते इसका घूंघट उठाया। माशाल्लाह, बहुत प्यारी लग रही थी तुम। अहमद बेतकल्लुफ़ी से बोला। मैं हमेशा ही प्यारी लगती हूँ। मिशेल अपनी चूड़ियों को खनखनाते हुए बोली तो अहमद की मुस्कुराहट गहरी हुई। चलें, अब मेरे मुंह दिखाई का तोहफा निकालें। मिशेल अचानक से अपनी हथेली फैलाते बोली, जबकि इसकी बात सुनते अहमद के चेहरे का रंग फाक हुआ। क्या हुआ? ऐसे क्यों देख रहे हैं? अब ये न कहिएगा कि आप भूल गए। मिशेल होंठ मरोड़ते हुए बोली तो अहमद का दिल मजीद डूबा। वो मिशेल शादी के खामों में याद ही नहीं रहा, मगर पक्का मैं कल ले आऊँगा। अहमद शर्मिंदगी से बोला। मिशेल चुप हुई लेकिन फिर बोले। उठे। मिशेल उसे उंगली दिखाते बोले। क्या? अहमद ना समझी से बोली। उठें यहाँ से, मैंने कहा। मिशेल तेज़ लहजे में बोली। मिशेल देखो, आप ऐसे नहीं मानेंगे ना? मिशेल इसकी बात बीच में काटते अपनी जगह से खड़े होते हुए बोली और अहमद के पास पहुँचते उसे बाजू से पकड़ते खड़ा कर दिया। मिशेल क्या कर रही हो? अहमद उसके साथ चलते हुए बोला, जो उसे घसीटते हुए दरवाजे तक लेकर आई। कमरे में नहीं आएंगे आप जब तक मेरा तोहफा नहीं लेकर आते। मिशेल उसे कमरे से बाहर धकेलती बोली और खड़क से दरवाज़ा बंद कर दिया। मिशेल देखो, ये गलत है। मैं कहाँ जाऊँगा? प्लीज़ दरवाज़ा खोल दो, मैं सुबह पक्का ले आऊँगा। अहमद उसकी मिन्नत करते बोला। उसे डर था कि कोई उसे देख ना ले, वरना क्या इज्जत रह जानी थी इसकी। क्या कहते कि बीवी ने पहले ही दिन कमरे से बाहर निकाल दिया। बेचारा अहमद। वो काफ़ी देर दरवाजे के पास खड़ा इसकी मिन्नतें करता रहा, मगर मिशेल ने दरवाज़ा न खोला। आखिर इसने हार मानते अपने कदम बारान के कमरे की जानिब बढ़ाए। मुराद कब से कमरे के बाहर खड़ा अंदर जाने की हिम्मत जमा कर रहा था। वो जानता था अंदर एक तूफान इसका इंतज़ार कर रहा है, लेकिन अब पीछे हटना मुमकिन नहीं था। उसने गहरी सांस ली, हाथ दरवाजे की नोक पर रखा, आहिस्ता से घुमाते दरवाज़ा खोल दिया।
جیسے ہی دروازہ کھلا اس کی نظریں سیدھا ماہپارہ پر جا ٹھہری جو کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہی تھی۔ وہ بار بار اپنے ہاتھ مسل رہی تھی جیسے کسی خوفناک امکان سے نبر آزما ہو۔ دروازے کی آہٹ پر وہ فوراً مڑی اور مراد کو دیکھ کر اس کے چہرے پر خوف کی ایک جھلک نمایاں ہوئی۔ مراد چند قدم آگے اندر آیا اور دروازہ بند کر دیا۔ جیسے ہی وہ مڑا ماہپارہ پیچھے ہٹنے لگی۔ ماہپارہ دیکھو، مراد نے نرم لہجے میں بات کا آغاز کیا، لیکن اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی ماہپارہ کی لرزتی ہوئی آواز بلند ہوئی۔ دور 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 رہ کر بات کرو، میرے پاس مت آنا۔ مراد نے گہری سانس لی اور ذرا سخت لہجے میں بولا، یہ کیا بچپنا ہے ماہپارہ؟ ماہپارہ دیوار سے جا لگی۔ اس نے بے اختیار میز کی طرف ہاتھ بڑھایا، وہاں رکھا شیشے کا واز تیزی سے اٹھایا اور پوری قوت سے زمین پر دے مارا۔ واز چکنا چور ہو گیا، اس کے ٹکڑے ادھر ادھر بکھر گئے۔ مراد نے جھنجھلا کر کہا، یہ کیا حرکت ہے ماہپارہ؟ کیا تم پاگل ہو گئی ہو؟ ماہپارہ نے جھک کر شیشے کا ایک نوکیلا ٹکڑا اٹھایا اور اسے مراد کے سامنے لہراتے گھرائی۔ مجھے بلیک میل کر کے شادی کرنے سے تمہیں کیا لگا تھا کہ میں تمہاری ہو جاؤں گی، کہ میں چپ چاپ تمہاری بیوی بن کر رہوں گی؟ میں تمہیں چین سے جینے نہیں دوں گی۔ مراد کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے چمک ابھری، جیسے کسی معصوم بچے کی ضد دیکھ کر مسکرانے کو دل کرے۔ وہ ایک قدم اور آگے بڑھا۔ ماہپارہ نے شیشے کی نوک اس کی طرف کر دی۔ میرے قریب مت آنا ورنہ میں تمہیں جان سے مار دوں گی۔ مراد کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ دین یو گو ٹو جیل۔ ماہپارہ کے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہوئی۔ اس نے ارد گرد نظر دوڑائی مگر فرار کا کوئی راستہ نہیں ملا۔ یکدم اس نے شیشے کی نوک اپنی گردن کی طرف کر لی۔ میں خود کو مار دوں گی، وہ اونچی آواز میں چلائی۔ مراد نے ایک لمحے اس کی آنکھوں میں دیکھا، پھر سکون سے بولا، دین یو گو ٹو گریو۔ ماہپارہ کا چہرہ فک ہوا۔ اس کے ہاتھ سے شیشے کا ٹکڑا نیچے گرا اور زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ سسکیوں کی آواز پورے کمرے میں گونج رہی تھی۔ مراد آہستہ سے اس کے قریب آیا، کچھ لمحے خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، پھر نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ماہپارہ پلیز ایسے مت کرو۔ ماہپارہ نے اس کا ایک جھٹکے سے ہاتھ جھٹک دیا اور غصے سے کھڑی ہو گئی۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں ہار مان لوں گی؟ اس کی آنکھوں میں وحشت تھی۔ مراد نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، ہار؟ یہ کوئی جنگ نہیں ہے ماہپارہ۔ تم جتنا چاہو رو لو، چیخ لو، توڑ پھوڑ کر لو، لیکن حقیقت نہیں بدلے گی۔ تم میری ہو چکی اور تمہیں اس کو حقیقت کو قبول کرنا ہی پڑے گا۔ ماہپارہ کا دل چاہا کچھ پھینک کر مارے، لیکن پاس کچھ نہیں تھا۔ وہ جلدی سے پلٹی، لہنگا سنبھالتے ہوئے واش روم کی طرف بھاگی اور دروازہ اندر سے لاک کر دیا۔ مراد نے کچھ لمحے دروازے کو گھورا، پھر کرسی پر بیٹھتے ہوئے ہلکی سی ہنسی ہنس ڈالا۔ جذباتی لڑکی، وہ زیر لب مسکرا کر بولا، لیکن اس کے دل میں کہیں ایک سوال اٹھا، کیا وہ واقعی اسے قبول کر پائے گی؟ یہ جنگ ابھی چلے گی؟ کمرے میں نیم روشنی تھی۔ نائٹ بلب کی مدھم روشنی کمرے میں ہلکی ہلکی روشنی نے پہرا ڈال رکھا تھا۔ پورے کمرے میں ایک سکوت چھایا ہوا تھا اور وہ ایک جہازی سائز بیڈ پر الٹا لیٹے شرٹ لیس بے خبر سون رہا تھا۔ دن بھر کی تھکاوٹ کی وجہ سے اس کی بھاری سانسوں کا شور کمرے میں گہرا ساز پھیلا رہی تھی۔ اس کی جنگلی سبز آنکھیں اس وقت بند تھیں۔ جب احمد اداس قدم اٹھائے اس کے کمرے میں داخل اور دروازہ بند کرتے بران کے سر پر جا پہنچا۔ بران، اوئے اٹھ سالے، اٹھ نا۔ اس نے سوئے بران کو جھنجھوڑتے ہوئے اٹھایا۔ کیا ہوا؟ کیا ہو گیا؟ بران نیند کے عالم میں ہڑبڑا کر اٹھا۔ وہ ابھی بھی نیند سے اونگ رہا تھا۔ اوئے، مشل ناراض اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس نے مجھے کمرے سے نکال دیے۔ وہ بڑی پریشانی سے اسے بتا رہا تھا جبکہ بران اسے غور سے سن رہا تھا۔ اوئے فٹے منہ ہے تیرا، بران ہاتھ کا چھینٹا بناتے ہوئے اس پر پھینکتے ہوئے بولا۔ تو سو رہا تھا؟ احمد شرمندگی سے بولا۔ نہیں، مارشل آرٹس کھیل رہا تھا۔ اینی رات نو بندہ ہور کی کردا ہے؟ وہ چڑھ کر بولا تھا۔ یار بتا نا یار، کیا کروں، تیری بھابھی ناراض ہو گئی ہے، احمد بران سے بولا جو نیند میں جھول رہا تھا۔ چوڑیاں پہن کر مجرا کر، مان جائے گی، بران کہتے ساتھ دوبارہ بستر پر دھڑم سے سو گیا۔ منحوس آدمی، احمد اسے لقب سے نوازتا وہیں اس کے ساتھ جگہ بناتے سو گیا۔ کیا پتہ زیادہ چوچرا کرنے پر وہ یہاں سے بھی نکالا جاتا۔ عیسیٰ کی خوشی کا آج کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ وہ جلدی سے اپنے دوستوں کو خیر بات کہہ کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ کمرے کے دروازے کے پاس رکا اور ایک گہری سانس بھرتے مسکرایا۔ دروازے کی نوک پر ہاتھ رکھا۔ اس سے پہلے وہ اسے کھولتا اندر سے کچھ اس کی آوازیں سنائی دی۔ میرا پالا چونے کو کچھ کھایا؟ اندر سے دلان کی آواز سنائی دی تو اس کے ماتھے پر بل پڑے۔ اسے ناپ گھماتے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوا۔ وہ تجسس سے بیڈ کی طرف بڑھا جہاں دلان روکی کو گود میں لیے پیار کر رہی تھی۔ عیسیٰ نے بساختہ جھرجھری دی۔ یہ آپ؟ عیسیٰ بے چینی سے بولا۔ دلان نے اس کی آواز پر گردن اٹھا کر دیکھا جو عجیب نظروں سے اس کی گود میں موجود روکی کو دیکھ رہا تھا۔ السلام علیکم۔ دلان نے پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سلام کیا جس کا عیسیٰ نے جواب دیا۔ روکی نے عیسیٰ کی طرف دیکھا تو وہ بھونکنے لگا۔
ایک دم ہی عیسیٰ کی جھرکی نکلی۔ روکی روکی بری بات، چپ ہو جاؤ۔ دلان اسے چپ کراتے بولی، مگر وہ ہنوز بھونکتا رہا اور خود کو اس کی گرفت سے نکالنے کی صحیح کرنے لگا، جبکہ عیسیٰ کا رنگ پھک ہوا۔ یہ سچ تھا، اسے کتوں سے واقعی ڈر لگتا تھا اور وہ ہمیشہ سے چڑھتا آیا تھا کتوں سے، مگر اس کی قسمت۔ آپ پلیز اس کو باہر چھوڑ کر آئیں، عیسیٰ اسے دروازے کی طرف اشارہ کرتے بولا تو دلان نے عجیب نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ ڈر جائے گا اکیلے، دلان اس پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی۔ دلان مجھے نہیں پتا، اس کو چھوڑ کر آئیں ورنہ میں چلا جاتا ہوں، عیسیٰ کہتے ساتھ جانے لگا کہ دلان فٹ سے بولے، نہیں نہیں آپ نہیں جائیں، میں اس کو چھوڑ کر آتی ہوں۔ دلان کا تو مانو دل ہی ٹوٹ گیا۔ دلان اسے لے کے باہر گئی اور باہر چھوڑتے کمرے میں واپس آئی۔ عیسیٰ کو ایک نظر دیکھتے واش روم میں جا بند ہوئی۔ عیسیٰ کو اب اس کتے سے زیادہ دلان سے ڈر لگا تھا جو اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ بلاج کب کمرے میں جانے کی صحیح کر رہا تھا جہاں افنان کب سے اس کا انتظار کر رہی تھی، مگر بار بار اس کا موبائل رنگ ہوتے اس کی کوشش کو ناکام بنا رہا تھا۔ آخر اس نے تنگ آ کر فون کو سوئچ آف کیا اور کمرے کی جانب بڑھا۔ اس نے دروازے کو دھکیلا اور کمرے میں داخل ہوا۔ کمرے میں داخل ہوتا اس نے دروازہ بند کیا اور شرمندہ سا چہرہ لیے بیڈ کی جانب بڑھا جہاں افنان اور اسے لباس میں ملبوس اسی کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ آج بھی کوئی معصوم سی گڑیا لگ رہی تھی جیسے اسے پہلے لگا کرتی تھی۔ السلام علیکم، بلاج بیڈ پر بیٹھتے بولا۔ وعلیکم السلام، افنان نے نہایت آہستگی سے جواب دیا۔ کیسی ہیں آپ؟ بلاج نے پیار سے اس کی طرف دیکھتے سوال کیا تو افنان نے محض سر اس بات میں ہلایا۔ کچھ دیر وہ چپ رہا، پھر بولا، وہ آپ کے لیے میں کچھ لایا تھا۔ بلاج تھوڑا آگے ہو کر سائڈ ٹیبل سے ایک فائل اٹھاتے بولا، یہ آپ کے لیے۔ بلاج نے وہ فائل اس کی طرف بڑھائی جسے افنان نے نہ سمجھی سے تھاما۔ ٹھیک ہے؟ افنان نے معصومیت سے سوال کیا۔ اس میں میری 70% پراپرٹی کے پیپرز ہیں جو میں نے آپ کے نام کر دی ہے۔ بلاج اس کی آنکھوں میں دیکھتے بولا جس کی آنکھوں میں بے یقینی ابھرنے لگی تھی۔ لیکن میں یہ نہیں دے سکتی، مجھے یہ سب کچھ نہیں چاہیے، افنان بوکھلاتے ہوئے بولی۔ یہ سب میرے پاس ہو یا آپ کے پاس، کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ آپ کا حق ہے افنان، اگر آپ یہ قبول کر لیں تو مجھے خوشی ہوگی۔ بلاج اس کی گال پر ہاتھ رکھتے نرمی سے گویا ہوا تو افنان مسکرا دی۔ تھینک یو، افنان نے شکریہ ادا کیا تو بلاج نے آئی برو اچکاتے دیکھا تو افنان جلدی سے نظریں چرا گئی۔ میرا خیال ہے آپ کافی تھک گئی ہوں گی، چینج کر لیں، بلاج بولا تو افنان سر اس بات میں ہلاتے ہوئے اٹھی اور بلاج نے اس کی اٹھنے میں مدد کر کے اسے واش روم تک چھوڑ کر آیا۔ اس کے اندر جاتے ہی بلاج مڑا اور مسکرا دیا۔ میری معصوم دنیا، اس نے اسے ایک نیا نام دیا تھا۔